سوات کا آپریشن ہوا تھا وہاں پہ، تو جو آئی ڈی پیز کی تھی تو تقریباً 3 سال اس میں لگے تھے وہاں پہ مکیوں کو ایڈجسٹ ہونے میں، اسٹیبلش ہونے میں، چونکہ وہ بھی کیمیکلز ہیں جو وہ یوں استعمال ہوتے، وہ بھی کیمیکلز ہیں، اور اسی وجہ سے جو اور پولینیٹرز ہیں